جناب مدثر احمد حمدانی یا نبی سب کرم ہے تمہارا یا نبی سب کرم ہے تمہارا یہ جو بارے سب کرم ہے تمہارا یہ جو بارے نیارے ہوئے ہیں اب کمی کا تصور بھی کیسا ہاں کیسا اب کمی کا تصور بھی کیسا جب سے منگتے تمہارے ہوئے ہیں یا نبی سب کرم ہے تمہارا یہ جو بارے نیارے ہوئے ہیں کوئی سکنا بٹھاتا تم کو پاس سکنا بٹھاتا تم کو پر جب سے تھاما ہے دامن تمہارا دنیا والے ہمارے ہوئے جب سے تھاما ہے دامن تمہارا دنیا والے ہمارے ہوئے ہیں اور ان کے دربار سے جب بھی میں پنج تن کے وسیلے سے مانگا پنج تن کے وسیلے سے مانگا مجھ کو خیرات فوراً ملی ہے مجھ کو خیرات فوراً ملی ہے خوب میرے گزارے ہوئے ہیں اب کمی کا تصور بھی کیسا جب سے منگتے تمہارے ہوئے ہیں